बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक से मुतालिक अहम खबरें, रियाल रेट और दीगर अहम तरीन मालूमात जो कि गैर मुल्की अफराद के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती हैं। बहुत सारे गैर मुल्की अफराद इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। आप मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई मालूमात आपसे शेयर करूंगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। जद्दा से एक अहम तरीन खबर आई है कि सऊदी काबीना ने उम्रे और मस्जिद नबी शरीफ की ज़ियारत के लिए आने वालों को मक्कातुल मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा और जद्दा शहरों के बाहर जाने की इजाज़त दे दी है। इससे पहले उम्रे और मस्जिद नबी शरीफ की ज़ियारत के लिए आने वालों को सिर्फ 3 शहरों मक्कातुल मुकर्रमा, मदीना और जद्दा आने जाने की इजाज़त थी। इन शहरों से बाहर जाने पर पाबंदी आयद थी। पाबंदी की खिलाफ वर्जी पर बाकायदा कार्रवाई की जाती थी। सऊदी खबरसां इदारे के मुताबिक मंगल को जद्दा के कसर इस्लाम में शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की ज़ेर सदारत एक अहम इजलास हुआ है, जिसमें यह एलामिया जारी किया गया है कि दुनिया भर से फर्जंदान इस्लाम हज के लिए सऊदी अरब पहुँचने जो लगे हैं, इन आज़मीन हज की आमद का सिलसिला जुलाई के आगाज़ से शुरू हुआ है। सऊदी अरब के सरकारी और निजी इदारे हज पर आने वालों को आराम, राहत और अमन व सलामती को यकीनी बनाने के लिए चौकस खड़े हैं। सऊदी काबीना की जारी रिपोर्ट के मुताबिक इस साल 80 लाख से जायद अफराद बैरून ममालिक से उम्रे पर सऊदी अरब पहुँचे हैं और इस साल तकरीबन 20 से 25 लाख के करीब अफराद हज पर भी आएंगे। सऊदी काबीना ने जोर देकर कहा है कि दुनिया के तमाम ममालिक से हज पर आने वालों को तमाम मतलूबा सहूलियत फराहम की जाएंगी और इस सिलसिले में किसी भी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। और गैर मुल्की अफराद जो कि मक्का, मदीना और जद्दा में पहले हज और उम्रे के लिए आते थे और वहीं पर उनका क़याम होता था, अब वो सऊदी अरब के दीगर शहरों में भी जा सकते हैं। सऊदी काबीना के मजीद फैसले के मुताबिक न्यूजीलैंड में जो मस्जिद में पिछले दिनों एक वाक़या पेश आया था, वहाँ से 200 के करीब आज़मीन हज इस साल आएंगे, जिनकी मेहमान नवाजी मुकम्मल तौर पर सऊदी हुकूमत करेगी। मजीद तफसीलात के मुताबिक 1700 से ज़ायद मुख्तलिफ ममालिक से मुसलमान इस साल मुकम्मल तौर पर शाही खर्चे पर हज की सआदत हासिल करेंगे, जो कि सऊदी हुकूमत की बेहतरीन काविशें हैं। मंगल की रात बेशतर अरब ममालिक में चांद ग्रहण देखा गया है। अक्सर मुल्कों में पूरी तरह से ये चांद काफ़ी अरसे बाद नज़र आया है। फल्कियाती अमूर के बैनुल-अक़वामी माहिरीन डॉक्टर इंजीनियर मोहम्मद शौकत अदवा ने बताया है कि चांद ग्रहण मुत्तहिदा अरब अमारात के मुकामी वक्त के मुताबिक 10:44 पर, जब सऊदी अरब में 9:44 पर देखा गया है और ये मुकम्मल तौर पर चांद ग्रहण 12:02 पर ये फाइनलाइज हुआ है। तफसीलात जो आई हैं कि सऊदी अरब के तकरीबन तमाम शहरों में इस सिलसिले में नमाजें अदा की गई हैं ताकि सुन्नत के मुताबिक इस चांद ग्रहण में जो अमाल हमारा दीन इस्लाम हमें बताता है वो किए जाएं। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक मस्जिदुल हराम मक्कातुल मुकर्रमा में चांद ग्रहण की नमाज मंगल और बुध की दरमियानी शब पढ़ाई गई, जिसकी इमामत शेख डॉक्टर अब्दुल्ला ने की है, जबकि मस्जिद नबी में यही इमामत शेख डॉक्टर अली हज़ैफ़ी ने की है। फल्कियाती माहिरीन के मुताबिक आइंदा जुज़वी यानी आधा चांद ग्रहण 28 अक्टूबर 2023 को अरब ममालिक में दोबारा से देखा जाएगा, जबकि अरब दुनिया में मुकम्मल चांद ग्रहण 7 सितंबर 2025 को दोबारा होगा। लिहाजा अब ये काफ़ी अरसे तक इस चांद ग्रहण के मनाजिर अरब ममालिक में नज़र नहीं आएंगे। सऊदी काबीना ने तजारती मराकज़ और रेस्टोरेंट 24 घंटे खोलने की जो मशरूत इजाज़त दी है। काबीना का मंगल को शाह सलमान की ज़ेर सदारत एक आला सतह का इजलास हुआ है। इसकी तमाम तफसीलात ऑलरेडी मैं काफ़ी आपसे डिटेल से शेयर कर चुका हूँ। इस बारे में मज़ीद कुछ नई अपडेट है जो कि मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। सऊदी खबरसां इदारे के मुताबिक ममलिकत के शहरों में 24 घंटे तजारती सरगर्मियों की इजाज़त इन इदारों को दी जाएगी, जिनकी निशानदेही वजारत बल्दियात व देही अमूर करेंगे और वही इदारे इससे फ़ायदा भी उठा सकेंगे जो मुकर्ररा फ़ीस अदा करेंगे। इजाज़तनामा मफाद आमा को मद्देनज़र रख कर किया गया है। ऐसी तजारती सरगर्मियाँ जिनसे मुल्क व कौम को 24 घंटे की ज़रूरत होती है, इन्हीं पर यह कानून लागू होगा।
قائم مقام وزیر بلدیات و دہری امور ماجد القصبی نے کابینہ کے اس فیصلے کے حوالے سے مزید بتایا ہے کہ اس سے شہروں کے باشندوں کو کافی زیادہ فائدہ ملے گا، تاجروں کو کاروبار کا دائرہ پھیلانے اور کاروبار سے زیادہ فائدہ اٹھانے کے مواقع حاصل ہوں گے۔ مزید جو بلدیہ کے نمائندے ہیں ان کا کہنا ہے کہ بین الاقوامی مارکیٹوں کی تجربات سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ 24 گھنٹے اور پورے ہفتے اور پورے سال مکمل طور پر ملک اور قوم پر خوشگوار اثرات اس طرح کے واقعات سے پڑتے ہیں۔ 24 گھنٹے سروس فراہم کرنے سے اشیاء اور خدمات کی طلب میں کافی زیادہ اضافہ ہوتا ہے، خارجی سرمایہ کاروں کو کاروبار کھولنے کی ترغیب ملتی ہے، تفریحات، سیاحت، ٹرانسپورٹ اور کمیونیکیشن کے شعبوں کو کافی زیادہ فروغ حاصل ہوتا ہے۔ توقع ہے کہ اس فیصلے کی بدولت ملازمتوں کے نئے مواقع پیدا ہوں گے اور چھوٹے اور درمیانے درجے کے ادارے قومی پیداوار میں اپنا بھرپور حصہ ڈال سکیں گے۔ سعودی اقتصادی انجمن کے رکن ڈاکٹر عبداللہ نے مزید کہا ہے کہ اس سے ریٹیل کا کاروبار کافی پھیلے گا، سروسز کا شعبہ بھی پروان چڑھے گا، ڈیوٹی 8 گھنٹے کی شفٹوں میں ہوں گی، لہٰذا اس 8 گھنٹوں کی شفٹوں میں مزید جو لیبر ہے وہ درکار ہوگی، لہٰذا غیر ملکی تیار ہو جائیں، اب انہیں وسیع پیمانے پر ملازمتوں کے مواقع ملنے جا رہے ہیں۔ اس فیصلے سے خاص طور پر قہوہ خانوں، سوشل کلبز، تفریحات مراکز، گیمز ہال، سینما گھر اور اسپورٹس کے اداروں کو بھرپور فائدہ حاصل ہوگا۔ ریسٹورانٹ اور فاسٹ فوڈ کی دکانوں کا کاروبار چمک جائے گا، ہوٹلز اور فرنشڈ اپارٹمنٹ کو بھی بہت فائدہ ہوگا، فارمیسیوں، پیٹرول پمپس، اسٹیشنوں اور ٹرانسپورٹ کے شعبے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں گے۔ سیکٹری بلدیہ و دہری امور نے توجہ دلائی ہے کہ تجارتی مراکز کو 24 گھنٹے کھولنے کی اجازت دینے کی فیصلے کا نماز کے دوران دکانیں بند رکھنے کی پابندی سے کوئی تعلق نہیں ہے، یعنی نماز کے دوران 24 گھنٹے جو بھی 5 وقت کی نمازیں ہیں اس میں جو دکانوں کو بند رکھنے کی احکامات آلریڈی ہیں یہ اس 24 گھنٹے میں بھی وہ برقرار رہیں گے، لہٰذا ایسی کوئی بھی خبریں جو سوشل میڈیا پر چل رہی ہیں وہ سراسر غلط ہیں۔ چیئرمین ایوان صنعت و تجارت ریاض کے مطابق کاروبار کی اجازت سے مقامی افراد کو تقریباً 1 لاکھ سے زائد ملازمتیں ملیں گی، جبکہ غیر ملکی افراد بھی لاکھوں کی تعداد میں اب اس تمام ملازمتوں سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ جدہ سے خبر آئی ہے کہ وزارت تجارت اور بلدیہ کے ادارے نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے ایک گودام پر چھاپہ مار کارروائی کی ہے جہاں سے 39,000 لیٹر کروڈ آئل انہوں نے پکڑا ہے جو کہ غیر معیاری طور پر تیار کیا جا رہا تھا، جبکہ 8 لاکھ کاسمیٹکس کی مختلف اشیاء برآمد کی گئی ہیں جسے جعلی طریقے سے تیار کیا جا رہا تھا اور مارکیٹ میں سپلائی کرنا تھا۔ وزارت تجارت کے عملے نے تمام سامان ضبط کر لیا ہے اور وہاں پر کام کرنے والے افراد کو بھی گرفتار کر لیا ہے اور مالک اس کے ان کو بھی گرفتار کرنے کے بعد پبلک پروسیکیوشن کے حوالے اس کیس کو کیا گیا ہے تاکہ انہیں قانون کے مطابق سزا دی جا سکے۔ وزارت عدل کی جانب سے کچھ اہم معلومات آئی ہیں کہ سعودی عرب کے اب گورنمنٹ سیکٹر ہو یا پرائیویٹ سیکٹر جہاں پر پبلک ڈیلنگ کی جاتی ہے یا دیگر آفس کے امور نپٹائے جاتے ہیں وہاں پر مختلف ٹائمنگ میں جو گاوا مختلف حضرات پیتے ہیں اب اس کی نگرانی کی جائے گی اور اس بارے میں مزید ہدایت جاری کی جا رہی ہیں کہ پبلک ڈیلنگ جہاں کی جاتی ہے انہیں مکمل سہولیات فراہم کی جائیں گی تاکہ پبلک جو مختلف فیسلٹیز لینے کسی آفس میں جاتے ہیں انہیں کسی بھی قسم کی کوئی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ وزارت عمل کی جانب سے کچھ تازہ ترین اپڈیٹ آئی ہے کہ ایسے تمام افراد جن کا اقامہ ایکسپائر ہو جاتا ہے یا ان کا حروب لگ جاتا ہے یا ان پر کوئی بھی اور کوئی کیس ہو جاتا ہے تو ان کا اکاؤنٹ میں جو بھی پیسے ہوتے ہیں وہ ہولڈ کر دیے جاتے ہیں۔ اس طرح سے بہت سارے غیر ملکی افراد اکثر یہ سوال پوچھتے نظر آئے ہیں کہ اگر ان کے بینک اکاؤنٹ میں کچھ پیسے ہیں تو کیا اس کو وہ نکال سکتے ہیں، تو اس طرح کی کوئی اطلاعات نہیں ہے کہ وہ نکال سکتے ہیں، بلکہ ان کے بینک اکاؤنٹ آٹومیٹک جب ان کے اقامے پر کوئی بھی اس طرح کی غیر قانونی حرکت کی وجہ سے وہ بین ہوتے ہیں تو اس کے بعد فوری طور پر ان کے بینک اکاؤنٹ بھی بند کر دیے جاتے ہیں۔ اس بارے میں غیر ملکی افراد کو بہت محتاط رہنا چاہیے۔ محکمہ موسمیات نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ جمعرات اور جمعے کو سعودی عرب کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا اور زیادہ تر علاقوں میں ٹیمپریچر 50 ڈگری سے بھی زیادہ جانے کی توقع ظاہر کی جا رہی ہے، لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد جو کہ لانگ ڈرائیو پر جاتے ہیں
ڈرائیونگ سے پہلے گاڑی کے ٹائرز کی ہوا کو لازمی چیک کر لیں، کیونکہ بہت سارے جو حادثات رونما ہوتے ہیں وہ اسی گرمی کی شدت کی وجہ سے رونما ہو رہے ہیں، اور غیر معیاری ٹائر استعمال کرنے کی ایک بڑی وجہ بھی حادثات کا سبب بنتی ہے۔ اس بارے میں مزید محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ سعودی عرب کے ساؤتھ کے علاقے میں موسم اس وقت کافی بہتر ہے، جبکہ دمام کے علاقے میں گرمی سب سے زیادہ پڑنے کی توقع ظاہر کی جا رہی ہے۔ یہ کچھ اہم ترین خبریں تھیں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ ریال ریٹ انشاءاللہ بہت جلد آپ سے شیئر کروں گا۔ اس ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا، اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا۔ السلام علیکم۔